أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ناظرین حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے کہ تمہارے منہ سے نکلی ہوئی ایک گالی چاہے مذاق یا غصے میں دی ہو تمہاری قبر میں ایک ایسا بچھو پیدا کرتی ہے جس کے ایک مرتبہ کاٹنے سے انسان 70 ہاتھ زمین میں دھنس جاتا ہے۔ ناظرین اس ویڈیو کو شیئر کریں اور علم کے متعلق جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل آن لائن علم کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔